रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं तमाम जितने हाजिरीन हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि अपना वीडियो वो ऑफ रखें और माइक भी म्यूट पे रखें ताकि आपकी आवाज़ और सराउंडिंग के आपकी वो डिस्टर्ब ना करे। जब आपको कोई सवाल करना हो, यानी आखिर में जो हम सेशन सवाल का, तो आपसे गुजारिश है कि उस वक्त आप अपने सवाल कर सकते हैं। तो आइए फिर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, मेरे साथ मिलके पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, आलिका व अस्हाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। मेरे प्यारे के प्यारे दीवान, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये इल्म दीन की मजलिस है जिसमें आज हमारा ये चौथी नशिस्त है, यानी हमारी ये चौथी क्लास है जिसमें हम और आप शामिल हैं। पहली क्लास में हमने पानी के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू सुनी थी, दूसरे में हमने तयम्मुम के हवाले से सुना था, तीसरी नशिस्त में हमने माजूर के हवाले से, यानी शरीयत ने माजूर को कितनी मसाइल हमने सुने थे। आज इंशाअल्लाह ताला औरतों के मसाइल इंशाअल्लाह, यानी जो औरतों को दरपेश आने वाले जो मसाइल हैं वो इंशाअल्लाह ताला हम और आप सुनेंगे कि कभी कभी औरतें या पूछने में झिझकती हैं, वो अपने शौहरों को नहीं बता पाती, तो शौहर जो है वो कम से कम जान ले और ऐसे कोई मसला पेश आए तो वो अपने घर में रहने वाली औरत की इस्लाह कर सके, अपनी बीवी की इस्लाह कर सके। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए चूँकि आज जुमा था, तो चूँकि ये दुरूद शब जुमा और यौम जुमा को पढ़ना है, तो आइए वो दुरूद भी पढ़ लेते हैं बरकत के एतबार से। अल्लाहुम्मा वबारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अन नबी अल उम्मी अल हबीब अल आली अल क़द्र अल अज़ीम अल जा व आलिही व बारिक वसल्लिम। अब हम इस नशिस्त को शुरू करते हैं और मैं इम्तियाज़ भाई से गुजारिश करूंगा कि वो शुरू करें। और आपको ये भी बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दरमियान सुन्नी दावत इस्लामी के मजलिस शूरा के बड़े ही अहम रुकन आली जनाब खालिद रज़वी साहब भी, वो भी हमारे दरमियान मौजूद हैं, तो इंशाअल्लाह हम उनसे भी इस्तिफादा करेंगे। जी इम्तियाज़ भाई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जैसा कि आपने अभी समाअत फरमाया कि नमाज की पहली शर्त तहारत के अहम मसाइल पर गुफ्तगू जारी है। वो मज़ामीन जो अक्सर गुफ्तगू वगैरह में उसे पेश किया जा रहा है, आज की नशिस्त में जो टॉपिक है वो गर्चे औरत ज़ात के हवाले से है, लेकिन मस्तूरात इन मसाइल को जहाँ औरतों में दीन और सुन्नियत का काम जारी है, माहौल है, आलिमात हैं, मुबल्लिगात हैं, वहाँ की औरतें जो उनसे टच में करीब हैं वो तो जानती हैं, रहा उसके अलावा बहुत इसमें फुकदान है, या जानती भी हैं तो वो गलत मसाइल जानती हैं। अब शौहर भी इन मसाइल से नाबलद रहते हैं, बहुत कम इस हवाले से जानकारी रहती है, तो वो कहाँ पूछें कहाँ जाएं, ये हमने मुनासिब समझा कि आज इसको टॉपिक को ले लिया जाए ताकि नमाज की पहली शर्त तहारत के अक्सर मज़ामीन पूरे हो जाएं और उसके बाद हम आगे बढ़ें।
میرے پیارے آقا علیہ السلام اور عورت کو آگے کے مقام سے 3 طرح کا خون جاری ہوتا ہے، ایک حیض ہے، دوسرا نفاس ہے، تیسرا استحاضہ ہے۔ حیض بالغہ عورت کو آگے کے مقام سے جو خون عادتاً نکلتا ہے وہ بچہ جننے کے سبب سے نہ ہو تو اسے حیض کہتے ہیں، اور بچہ جننے کے سبب سے ہو تو اسے نفاس کہتے ہیں، کسی بیماری کے سبب سے ہو تو اسے استحاضہ کہتے ہیں۔ یہ تینوں کی تعریف ہے۔ پھر ایک بار سن لیں، بالغہ عورت کو آگے کے مقام سے جو خون عادی طور پر عادت کے طور پہ نکلتا ہے وہ بچہ جننے کے سبب سے نہ ہو، کسی بیماری کے سبب سے نہ ہو، اسے حیض کہتے ہیں، اور اگر بچہ جننے کے سبب سے ہو تو نفاس کہلاتا ہے، بیماری کے سبب سے ہو تو اسے استحاضہ کہتے ہیں۔ بچی بالغ ہوتی ہے شریعت مطہرہ کے نزدیک 9 سال سے 15 سال کے درمیان، جب بھی اسے حیض آئے، MC آئے تو وہ بالغہ ہو جائے گی، اور کوئی بچی 15 سال کی مکمل ہو گئی، MC جاری نہیں ہوئی، تو بھی شریعت مطہرہ کے نزدیک وہ بالغہ مانی جائے گی، روزہ نماز اس پر فرض ہو جائے گی۔ لڑکا بالغ ہوتا ہے شریعت مطہرہ کے نزدیک 12 سال سے 15 سال کے درمیان، جب بھی اسے احتلام ہو، نائٹ فال ہو۔ کوئی بچہ 15 سال کا مکمل ہو گیا، احتلام یعنی نائٹ فال نہیں بھی ہوا، جب بھی شریعت مطہرہ کے نزدیک وہ بالغ ہو جائے گا۔ تو لڑکی کی جو بالغ ہونے کی عمر ہے وہ خاص طور سے یاد رکھیں، ورنہ اس میں لوگ جو ہے لڑکے کا ہی جو ہے شمار کرتے ہیں، وہی عمر کا حساب لگاتے ہیں۔ نہیں، لڑکی بالغ ہوگی 9 سے 15 سال کے درمیان، جب بھی اسے فرسٹ ٹائم MC آئے گی، حیض آئے گا، اور 15 سال کی مکمل ہو گئی اور یہ مراحل سے وہ نہیں بھی گزری، جب بھی وہ بالغہ مانی جائے گی۔ یہود اور نصارہ اس کو بہت منحوس سمجھتے تھے، خاص طور سے یہود، وہ معاذ اللہ ان کی عورتیں جب اس مخصوص مراحل میں آتی تو اس کو منحوس سمجھتے تھے، اس سے دور رہتے تھے، دور اس حساب سے کہ اس کے ہاتھ کا کھانا نہیں کھاتے تھے، اس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے نہیں تھے، پیتے نہیں تھے، اتنا اسے جو ہے گیا گزرا جانتے تھے۔ اور عیسائیوں کا حال یہ تھا جو معاذ اللہ اس حالت میں بھی وہ اپنی عورتوں سے صحبت کرتے تھے، جماع کرتے تھے۔ تو ایک طرف تو اتنا گیا گزرا معاملہ تھا یہود کا اور نصارہ کا، یہ کہ معاذ اللہ اس حالت میں بھی وہ ان صحابہ کرام نے پوچھا یہ حیض کیا ہے، تو سورہ بقرہ میں اس کا جواب دیا گیا وہ ناپاکی ہے، تم اس حالت میں ان سے دور رہو اور ان سے صحبت نہ کرو۔ رہا اس کے علاوہ جو ہے یعنی اس کے ہاتھ کا کھانا پینا جائز ہے، اٹھنا بیٹھنا جائز ہے، اجازت ہے۔ خود سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں مخصوص مراحل میں ہوتی تھی اور میں ہڈی پر جو گوشت لگا ہوتا میں جہاں سے اسے نوچتی کھاتی، آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی اسی حصے پر اپنا دہن مبارک لگاتے اور آقا علیہ السلام وہیں سے تناول فرماتے، اور فرماتی ہے میں مخصوص ایام میں ہوتی تھی، حضور علیہ السلام ماہ رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف میں ہوتے تھے، اکثر آقا علیہ السلام اپنا سر اقدس کھڑکی سے باہر کر دیتے تھے، کیونکہ حجر عائشہ سے بالکل متصل تھا وہ جائے اعتکاف کی جگہ، تو آقا علیہ السلام اپنا سر اقدس باہر نکال دیتے تھے
اور فرماتی ہیں میں آقا علیہ السلام کا سر دھل دیا کرتی تھی، حالانکہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں مخصوص مراحل میں ہوتی تھی، اور فرماتی ہیں ایک دن حضور علیہ السلام نے فرمایا عائشہ میرا مصلی دو، تو میں نے عرض کیا حضور میں مخصوص ایام میں ہوں، تو سرکار علیہ السلام نے برجستہ فرمایا تیرا حیض تیرے ہاتھ میں نہیں، اور فرماتی ہے میں مخصوص مراحل میں ہوتی تھی، یعنی MC کے ایام میں، اور آقا علیہ السلام میری گود سے تکیہ سے ٹیک لگا کر قرآن مقدس کی تلاوت فرماتے تھے۔ سبحان تو اللہ۔ ان روایات سے پتہ چلا کہ ماد اللہ یہ کوئی جو ہے گیا گزرا عمل نہیں ہے، دار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ عمل ہے جو ان روایات سے ثابت ہے عائشہ کے ساتھ۔ تو وہ ہر طرح کا کھانا بنا سکتی ہے، نیاز کا، فاتحہ کا، چاہے وہ 12ویں کی نیاز ہو، 11ویں کی نیاز ہو، پونڈے کی نیاز ہو، حیض و نفاس والی عورت اس کو بنا بھی سکتی ہے، کھا بھی سکتی ہے، بس اس کے ساتھ جو ہے عمل زوجیت اس کے ساتھ اس کو روزہ رکھنا، چاہے وہ ماہ رمضان کا روزہ ہو چاہے نفل روزہ ہو، روزہ رکھنا اس پر حرام ہے، اور اس مراحل میں نماز پڑھنا حرام ہوگا۔ البتہ پاک ہونے کے بعد نماز کی قضا تو معاف ہوگی، رہا ماہ رمضان کے روزوں کی قضا اس پر فرض ہے۔ یاد رکھیں اس حیض میں یا نفاس میں جو نمازیں جائیں گی پاک ہونے کے بعد ان نمازوں کی قضائیں بھی اس پر معاف نہیں پڑیں گی۔ رہا ماہ رمضان کے روزے جو چھوٹیں گے ان روزوں کی قضا ماہ رمضان گزار دینے کے بعد، عید کا دن گزار دینے کے بعد جلد از جلد اس کی قضا ان پر فرض ہوگی۔ اب حیض کی مدت کیا ہے؟ تو کم سے کم جو حیض کی مدت ہے، MC کی مدت ہے، وہ 3 دن 3 رات ہے، یعنی پورے 72 گھنٹے، اور زیادہ سے زیادہ جو اس کی مدت ہے 10 دن 10 رات ہے۔ کم سے کم 3 دن 3 رات، زیادہ سے زیادہ 10 دن 10 رات۔ اسی درمیان ہر بچی کو، عورت کو عادت ہوگی، تو جس کا جتنا پیریڈ ہے وہ اتنے دن جو ہے شمار کرے گی MC۔ 3 دن 3 رات یعنی پورے 72 گھنٹے، اگر 1 منٹ پہلے بھی موقوف ہو گیا، بند ہو گیا، تو وہ حیض نہیں ہوگا، وہ استحاضہ ہوگا، وہ استحاضہ ہوگا۔ اور امتیاز میں یہ استحاضہ کیا ہے وہ بھی بتاؤ۔ ابھی آ جائے گا، میں نے تعریف میں تو بتا دیا بیماری کا خون ہے، ابھی آگے بات آ جائے گی۔ اتنا یاد رکھیں کہ استحاضہ میں نہ نماز معاف ہے نہ ماہ رمضان کا روزہ معاف ہے، روزہ رکھنا فرض ہے۔ میں نے ٹاپک اس کے لیے لیا ہے کہ استحاضہ کی ڈیفینیشن بتا دیا جائے، اور سننے والے جو ہے یہ سمجھ جائیں کہ حیض اور استحاضہ میں ڈفرینس کیا ہے۔ 3 طرح کا خون نکلتا ہے، حیض و نفاس میں تو نماز روزہ یہ حرام ہے، پاک ہونے کے بعد نماز کی قضا بھی معاف ہے، لیکن روزے کی قضا فرض ہے۔ لیکن استحاضہ میں نہ نماز معاف ہے نہ روزہ معاف ہے، نہ ایسی عورت سے جمع حرام ہے، تو وہ استحاضہ ہوتا کب ہے، اس کا شمار کب، کیسے سمجھ میں آئے گا؟ جی تو پوری گفتگو آپ سنیں گے تو آپ سمجھ سکیں گے۔ جی انشاءاللہ۔ تو کم سے کم مدت 3 دن 3 رات، پورے 72 گھنٹے، 1 منٹ پہلے بھی اگر بند ہوا تو وہ استحاضہ ہوگا، وہ حیض نہیں ہوگا، کیونکہ حیض کی جو کم سے کم مدت ہے وہ 3 دن 3 رات ہے۔ 1 دن 1 رات 24 گھنٹے کا لیں گے تو 72 گھنٹے ہوتے ہیں، اس سے پہلے بند ہوا تو کسی صورت میں وہ حیض نہیں ہوگا، وہ استحاضہ ہوگا۔ اور ہاں اگر سورج کی کرن چمکتے ہی کسی کو شروع ہوا اور چوتھے دن صبح میں کرن چمکتے ہی ختم ہوا، تو اب
اگرچہ 72 گھنٹے نہیں ہوتے ہوں، 10 منٹ کا 5 منٹ کا کوئی ڈفرینس ہو تو بھی فرماتے ہیں وہ حیض مانا جائے گا. لیکن یہ کب ہے؟ جب سورج کی کرن چمکتے ہی شروع ہوا ہو اور چوتھے دن کرن چمکتے ہی ختم ہوا ہو. لیکن اگر کسی اور وقت شروع ہوا ہے، صبح 10 بجے شروع ہوا ہے، 5 بجے شروع ہوا ہے شام میں یا صبح، تو جب سے شروع ہوا ہے اس وقت سے 72 گھنٹے گنے جائیں گے. اور زیادہ سے زیادہ اس کی مدت جو ہے وہ 10 دن 10 رات ہے. اب کسی کو 3 دن 3 رات کی عادت ہوگی، یا 4 دن 4 رات کی ہوگی، 7 دن 7 رات کی ہوگی، یا ہارڈلی 10 دن 10 رات کی. تو اب مثال کے طور پر ایک بچی کو عادت جو ہے وہ 7 دن 7 رات کی ہے، 7 دن کی عادت ہے حیض کی، MC کی. اب اس مہینے 8 دن آیا تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کی عادت بدل گئی. 8 دن حیض کے مانے جائیں. یا 7 دن کی عادت تھی، 9 دن آ گیا تو یہ اس بات کی علامت ہے اس کی عادت بدل گئی، 9 دن حیض کے مانے جائیں. یا 10 دن آ گیا تو 10 دن حیض کے مانے جائیں. لیکن اگر 7 دن کی عادت تھی اور 12 دن 12 رات آ گیا، 12 دن 12 رات آ گیا تو 7 دن 7 رات حیض کے ہوں گے، اور یہ جو 5 دن 5 رات زیادہ آیا وہ استحاضہ ہو جائے گا. لیکن اگر 10 دن سے کے اندر اندر یا 10 دن میں رک جاتا ہے تو 10 دن حیض کے ہوں گے. 9 دن میں رکا تو 9 دن حیض کے ہوں گے. لیکن 10 سے جیسے ہی کراس کرے گا تو وہ پرانی عادت دیکھے گی. پرانی عادت 7 دن 7 رات کی تھی تو 7 دن 7 رات حیض کے مانے جائیں گے، اور یہ 5 دن جو زیادہ آیا وہ استحاضہ کے مانے جائیں گے. اب مثال کے طور پہ ایک بچی کو 7 دن 7 رات کی عادت ہے. اب 8واں دن آ گیا، وہ رکے رہے گی، غسل نہیں کرے گی، نماز نہیں پڑھے گی. 9ویں دن آ گیا، 10ویں دن آ گیا، تو اگر 10 دن میں بند ہو گیا تو غسل کر کے وہ نماز شروع کرے گی، 10 دن ایسے ہوں گے. لیکن 11ویں دن بھی آ گیا تو اب 11ویں دن بند ہوا تو 7 دن 7 رات حیض کے مانے جائیں گے، اور 4 دن 4 رات استحاضہ کے مانے جائیں گے. اور اب یہ 4 دن کی نماز کی قضا اس کے ذمہ واجب ہو. وجہ یہ کہ استحاضہ والی کو نماز معاف نہیں ہے، لیکن کیونکہ اس پر یہ واضح نہیں ہوا تھا کہ یہ استحاضہ تک چلا جائے گا، یعنی 10 کو کراس کر جائے گا، تو بچی کو اس کی کیا خبر تھی. اب کراس کیا تو یہ بات واضح ہوئی، اب سمجھ میں آیا کہ 7 دن 7 رات میرے حیض کے ہیں، اور 10 دن سے جو زیادہ آیا، اگر 4 دن 4 رات آیا یا 5 دن 5 رات زیادہ آیا ہے، جیسے 12 دن میں بند ہوا تو 5 دن 5 رات استحاضہ کے ہیں، اس کی نماز کی قضا اس کے ذمہ فرض ہوگی. سمجھ میں آ رہی بات؟ جی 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 جی. جی. تو یہ حیض کی تفصیل تھی. دوسرا ہے نفاس. بچہ جننے کے بعد عورت کو جو خون آتا ہے اس کی کمی کی جانب کوئی مدت مقرر نہیں. آدھے سے زیادہ بچہ نکل آنے کے بعد 1 سیکنڈ کے لیے بھی خون آیا تو نفاس ہے، اور اس کا زیادہ سے زیادہ جو اس کی ہارڈلی مدت ہے وہ 40 دن 40 رات. اب ضروری نہیں کہ عورت 40 دن میں ہی پاک ہو. 5 دن بھی آ سکتا ہے، 10 دن بھی آ سکتا ہے، 12 دن بھی آ سکتا ہے، 20 دن بھی آ سکتا ہے، 25-30 دن بھی آ سکتا ہے، 40 دن بھی آ سکتا ہے. اب ایک بچی کو کہ یہاں بچہ پیدا ہوا، ڈیلیوری ہوئی، اور اسے 30 دن تک بلڈنگ جاری رہا، تو 30 دن جو ہے یہ نفاس کے، 30 دن کے بعد وہ فارغ ہو گئی. تو اب بچیوں کو چاہیے، عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے نفاس کے دن جو ہیں وہ لکھ لیں کہ پہلے میرے بچہ میں نے جنا تھا
کو کتنا دن نفاس تھا, بلڈ کتنا دن جاری تھا, 30 دن جاری تھا, کیونکہ آنے والے وقت میں ڈلیوری کے موقع پر یہ چیز کام آئے گی, یاد رہے گی, کیونکہ اکثر جو ہے پہلی ڈلیوری پر اس کے احکام کبھی کبھی جو ہے موقوف ہو جاتے ہیں. اب دوسری مرتبہ بچہ پیدا ہوا, خون جاری ہوا, تو اگر 30 دن سے زیادہ ایسے 35 دن تک آ گیا تو 35 دن یہ اس بات کی علامت ہے کہ عادت بدل گئی. پہلی ڈلیوری میں 30 دن تھا, اب 35 دن ہو گیا. یا 40 دن آ گیا تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ عادت بدل گئی, 10 دن زیادہ آیا, 40 دن نفاس ہو. لیکن 40 سے تجاوز کر گیا, کراس کر گیا, 45 دن آ گیا, تو اب دیکھا جائے گا پہلی ڈلیوری میں 30 دن تھا, سیکنڈ ڈلیوری میں 45 دن آیا, تو 15 دن جو زیادہ آیا یہ استحاضہ تھا. لیکن اگر 40 دن کے اندر اندر بند ہو جائے تو جب بھی بند ہوگا وہ کل نفاس مانا جائے گا. لیکن 40 کو کراس کیا تو پرانی عادت دیکھیں گے, فرسٹ ڈلیوری میں جیسے 30 دن 30 رات آیا تھا, ابھی 45 دن آ گیا, تو 15 دن استحاضہ ہو جائے گا. اور اس 15 دن کی, کیونکہ وہ نماز نہیں پڑھ رہی, اسے کیا معلوم کہ 40 کو کراس کرنے والا ہے. اب 40 کو کراس کیا, 45 دن میں بند ہوا, تو یہ 15 دن استحاضہ کے ہیں, اور اس میں نماز پڑھنا فرض تھا, لہذا وہ گنہگار تو نہیں ہوگی, لیکن نماز کی قضا غسل کرنے کے بعد یہ 15 دن جو استحاضہ میں نمازیں گئی ہیں اس کی قضا اس کے ذمہ فرض ہے. جی میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, اس سے آپ اس گفتگو سے اب سمجھ گئے ہوں گے کہ استحاضہ کیا چیز جی امتیاز بھائی, ہے. جو حیض میں جو استحاضہ ہے تو اس ہاں میں نماز بھی ہے اور روزہ بھی ہے, نفاس ہاں, کے استحاضے میں معاف کیوں؟ نفاس کے استحاضہ میں کیا معاف ہے, اس میں بھی روزہ نماز ہے. ہاں, جی اس میں جی بھی ٹھیک ہے. جیسے جی جی 30 دن فرسٹ ڈلیوری میں 30 دن آیا تھا, جی جی اب اگر سیکنڈ ڈلیوری میں 40 دن کے اندر بند ہوتا ہے یا 40 میں بند ہوتا ہے تو 40 دن تک نفاس مانا جائے گا. لیکن 40 کو کراس کیا, جیسے 45 دن میں بند ہوا, تو یہ جی 15 دن جو ہے استحاضہ کے ہیں, اس میں نماز فرض ہوگی. اس میں جو نمازیں قضا ہوئی ہے, قضا کی جی گنہگار تو نہیں ہوئی, لیکن غسل کرنے کے بعد ان 15 دن کی نمازوں کی قضا اس کے ذمہ فرض. جی اس مخصوص ایام میں جو ہے حیض میں یا نفاس میں عورتوں کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ نماز کے وقت وضو کر لیں اور مصلی بچھا کر جتنے دیر میں نماز پڑھتی تھیں کتنے دیر میں ذکر و اذکار کرتی رہیں. درود شریف پڑھ سکتی ہے, کلمہ پڑھ سکتی ہے, ہر تسبیح پڑھ سکتی ہے, بلکہ اللہ کی ثنا کی نیت سے سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, قل اللہ احد شریف بھی پڑھ سکتی ہے. لیکن قرآن کی نیت نہ ہو, تلاوت کی نیت نہ ہو, بلکہ ثنا کی نیت ہو یا دعا کی نیت سے, جیسے جو دعائیا کلمات ہیں, جیسے موت کی خبر سنی تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے میں حرج نہیں, جی کیونکہ وہاں تلاوت کی نیت نہیں ہے, دعا کی نیت. ہاں, دعائے قنوت ہر دعا پڑھ سکتی ہے, دعائے قنوت پڑھنا اس کے لیے مکروہ تنزیہی ہے, یہ نہیں پڑھ سکتی, اس سے بچا جائے گا. اس کے علاوہ ہر کلمہ, ذکر, درود وہ پڑھ سکتی ہے, اس پہ ثواب پائے گی. جی جمع ایسی عورت سے, حیض و نفاس والی سے جمع حرام ہے, روزہ رکھنا اس پر حرام ہے, نماز پڑھنا حرام ہے. پاک ہونے کے بعد نماز کی قضا بھی معاف ہے. ماہ رمضان کے روزے کی قضا فرض ہے. رائے استحاضہ میں نہ نماز معاف ہے نہ روزہ معاف ہے, اور ایسی عورت سے جمع جو ہے جائز ہے. اب حیض و نفاس کے فقہائے کرام نے 6 رنگ بیان فرمائے. 6 کلر کا جو ہے کی رطوبت وہ حیض کہلائے گی.
सियाह, सुर्ख, सब्ज, जर्द, गदला, मटियेला, ये 6 रंग होंगे। और रहा सफेद रंग का पानी अगर निकलता है तो वो सफेद रंग का पानी फरमाया वो पाक है, उससे वजू भी नहीं टूटेगा। हालांकि पेशाब के मकाम से निकला है, वो सफेद रंगत की रतूबत अगर औरत को निकलती है तो वो पाक है, उससे वजू भी नहीं जाएगा। मैंने अभी अर्ज किया था शुरुआत में, हैज की जो है कम से कम मुद्दत 3 दिन 3 रात है, ज्यादा से ज्यादा 10 दिन 10 रात है। और लड़की बालिगा होगी 9 से 15 साल के दरमियान, जब भी उसे फर्स्ट टाइम एमसी आएगी हैज आएगा। अगर 15 साल की कोई बच्ची मुकम्मल हो गई और ये पीरियड उसके नहीं जारी हुए, जब भी वो बालिगा हो जाएगी। रहा उसको कब तक आ सकता है, तो इसकी इंतहाई जो मुद्दत है लास्ट बिल्कुल वो 55 साल है। 55 साल तक औरत को जो है ये चीज जारी रहती है, और नहीं आई है तो आ सकती है कभी भी। 55 साल के बाद अगर औरत को खून वगैरह जारी होता है, कोई रुतूबत पेशाब के मकाम से निकलती है, तो वो एमसी नहीं होगी, वो हैज नहीं होगी, वो इस्तिहाजा के हुक्म में होगा। लेकिन हाँ, अगर 55 साल को क्रॉस कर गई है और बिल्कुल जैसा खून की रंगत रहती है लाल, ऐसी रुतूबत निकली, तो फरमाया अगर से 55 साल से ज्यादा हो गई उम्र उसकी, फिर भी वो हैज होगा। या हैज के अय्याम में, पीरियड में जैसी रुतूबत, जैसे सिया रंग की रुतूबत उसको निकलती थी, अब 56-57 साल उम्र हो गई और वैसे ही रंगत की रुतूबत अब भी निकली, तो फरमाते हैं अब भी हैज होगा, अब उम्र नहीं देखी जाएगी। तो उमूमन 55 साल के बाद औरत इस मराइल से जो है वो बरी हो जाती है। लेकिन 2 सूरत है, या अगर खालिस खून निकला जब भी हैज होगा, या हैज के अय्याम में उसको जैसी रुतूबत जिस रंग का पानी निकलता था वैसे ही निकला, तो अब भी उसका शुमार हैज में होगा। अब इस पर आपके कोई सवाल हो तो कर सकते। मैं समझता हूँ इस्तिहाजा समझ में आ गया होगा। जी इम्तियाज भाई जी। इस टॉपिक को सुनने के बाद अगर आप लोगों के जहन में कोई सवाल हो तो आप कर सकते हैं। इसी तरह हमल वाली को जो खून आया, क्योंकि हमल जब करार पा जाता है तो हैज आना बंद हो जाता है, उसी खून से जो है बच्चा परवरिश पाता है। बल्कि जो ये औरत किस मराइल से गुजरती, उसकी वजह ही है, कुदरती तौर पर उसके बदन में जायद खून पैदा कर दिया जाता है, ताकि जब हमल करार पाए तो ये खून रुक जाए और उसी से बच्चा परवान चढ़े। वरना कोई औरत जो है जिंदा ही नहीं रहे अगर उसके जिस्म का उसका अपना खून लग जाए। वो जो खून, एक्स्ट्रा खून जो हैज में निकलता है, वही बंद हो जाता है और उसी से बच्चा परवान चढ़ता है। तो फरमाते हैं हमल वाली को जो खून आएगा वो हैज नहीं होगा, ना निफास होगा, वो इस्तिहाजा होगा। और एक हैज से दूसरे हैज के दरमियान ये महीना जो मशहूर है, जरूरी नहीं महीना हो, 20-22 दिन में भी आ सकता है, उससे कम में भी आ सकता है। कम से कम 15 दिन का गैप होगा एक हैज से दूसरे हैज के दरमियान, एक एमसी से दूसरे एमसी के दरमियान कम से कम 15 दिन का फासला ये लाजिम है। अगर 15 दिन नहीं हुए हैं तो भी इस्तिहाजा हो जाएगा, तो भी इस्तिहाजा के शुमार में होगा, उसका हुक्म इस्तिहाजा जैसा होगा। कोई सवाल कीजिए। खालिद रजी साहब अगर हो तो कुछ कलाम फरमाएं। मैं कह रहा था हजरत, इसी ज़िम्न में अगर इद्दत के मुताल्लिक आप बता देते तो बेहतर होता। अब
दरअसल ये औरतों के मखसूस मसाइल औरत के बहुत से काम व मसाइल को का अहाता करता है। इसका ताल्लुक नमाज से, रोजे से, जिमा से, वो तो सुन चुके आप। इसी तरह इद्दत से है। अगर हैज वाली औरत को उसके शौहर ने तलाक दी है तो उसकी इद्दत जो है, मुतल्लका की इद्दत 3 हैज है। 3 हैज उसकी इद्दत होगी। ये जो औरतों में मशहूर है, बल्कि मर्दों में भी मशहूर है, 3 महीना 13 दिन, ये मादल्ला सरासर बातिल है, गलत बात। 3 हैज उसकी इद्दत है। इमाम अहले सुन्नत सरकार आला हज़रत फरमाते हैं 3 हैज उसको 3 महीने में आए या 3 साल में क्यों ना आए, जब तक हैज वाली है 3 हैज नहीं आएगा वो इद्दत से निकलेगी। और कुछ? हेलो, जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। एक मसला सुन ले, उसके बाद मैं आपको सुनता हूँ। कभी कभी ऐसा होता है कि औरत हामिला होती है और उसका हमल साकित हो जाता है। अब हमल गिर गया, ज़ाय हो गया, तो अब जो खून जारी हुआ वो कौन सा खून होगा? तो अगर हमल साकित हुआ है और उसके कोई बदन के हिस्सा बच्चे का बन गया था, जैसे हाथ है, सर है, पैर है, पुष्ट है, पंजा है, कोई उजू बन गया था, अब साकित हुआ है, तो जो ब्लड जारी होगा वो निफास होगा, इसका शुमार निफास में। फरमाइए इलियास कादरी साहब। हेलो, जी, पहली चीज़ तो ये कि एक कंफ्यूजन हुआ था और अभी भी एक से शायद होगा कि पहले ये सुनते थे कि बालिगा जो लड़की के हवाले से था कि वो जो है 9 से जो है 12 साल के दरमियान ये हुआ करती है, लेकिन अभी आपने बताया कि 10 से लेके ये 15 साल मसला अवाम में क्या कुछ खवास में भी गलत मशहूर है। जी जी, मैंने जहाँ भी बयान किया इस पर लोगों ने जी, माह सवाल सियाम में भी किए। हुआ था ये। जी, माह सियाम में भी हुआ था, आप सुने होंगे, तो बल्कि इससे पहले भी हो चुका है। जी असल मसला यही है, कुछ फताए रज़विया शरीफ में भी सरकार आला हज़रत ने यही मुद्दत बयान फरमाई, 10 से 15 9 साल से 15 साल के बच्चे 9 से 15 साल। जब भी हैज आएगा, बालिगा होगी, 15 की मुकम्मल हो गई, हैज नहीं भी आए जब भी बालिगा होगी। और दूसरी चीज़ ये, अगर किसी के लिए जैसे किसी के 3 दिन या 5 दिन के होते हैं, तो जैसे ही 5वां दिन मुकम्मल हो जाए तो उसके वो फौरन बाद गुस्ल कर ले, या उसमें कुछ कैटेगरीज बताई गई कि जैसे कोई गैर शादीशुदा हो या कोई जैसे कोई बच्चे वाली हो या कोई बगैर बच्चे वाली, उसके लिए कुछ अलग अलग कैटेगरीज हैं। अब अगर बंद हो गया है, मौकूफ हो गया है, तो इस बात की अलामत है कि वो फारिग हो गई है। जी लेकिन अगर जारी है तो जी वो अपने आप को रोके रखेगी। अब कभी ऐसा हुआ कि जैसे 6 दिन 6 रात की आदत थी, 5 दिन 5 रात में ही बंद हो गया, जी तो हुक्म ये है कि गुस्ल करके वो नमाज पढ़ेगी, अच्छा, रमजान शरीफ है, रोजा रखेगी, रात जिमा उससे 1 दिन रात के बाद इजाजत होगी। जिमा के लिए एक दिन और इंतजार करना होगा। अच्छा नहीं, क्योंकि पुराने जो औरतें हैं, पुराने ख्याल की, तो उनमें मशहूर है कि अगर जिसकी जो मुद्दत है, मुद्दत होने के 2 दिन गुजरने के बाद जो वो लोग गुस्ल के हवाले से जो बात करती है। नहीं नहीं, जिसकी जो मुद्दत है वो, अब ऐसा है कि औरत एक आदत पर कोई मुकर्रर नहीं रहती है। जैसे अब किसी बच्ची को मलेरिया हो गया, उसका इलाज वगैरह चल रहा है, तो ब्लड बढ़ जाता है, ज़्यादा आ जाता है, तो अब वही देखा जाएगा। अगर 10 दिन के अंदर बंद हुआ तो जितना दिन आया हैज होगा 10 दिन तक। उसको क्रॉस किया तो अब पुरानी आदत देखेगी। जैसे 7 दिन 7 रात की थी, अब जो है इलाज वगैरह चल रहा था, तो गर्मी से खून वगैरह, गोली वगैरह से ब्लड ज़्यादा जारी हुआ, 12 दिन 12 रात को बंद हुआ,
تو 7 दिन 7 रात उसके हैज के होंगे, बाकी इस्तेहाजा। 5 दिन की नमाज की कज़ा उसके ज़िम्मे फर्ज है। इम्तियाज भाई, एक और बात का थोड़ा सा क्लियरिफिकेशन करना था कि अब जो आपने कहा कि वो इस्तेहाजा के वक्त में, इस्तेहाजा के जो अय्याम हैं, तो उसमें वो नमाज उसकी रहेगी, वो नमाज जो है अदा करेगी, मतलब, लेकिन ये कि वो उस वक्त उस हालत में तो नमाज नहीं पढ़ सकती, लेकिन बाद में उन दिनों की वो कज़ा करे, ऐसा है? जी हाँ, क्योंकि उसको क्या मालूम कि कब बंद होने वाला है। अगर जी जी 10 दिन को क्रॉस किया तो समझ में आएगा कि ये इस्तेहाजा जारी है, तो गुस्ल कर ले वो, और जितने दिन की नमाजें छूटी है मुद्दत के अलावा हो इस्तेहाजा में, उनकी कज़ा उसके ज़िम्मे फर्ज होगी। लेकिन वो इस्तेहाजा की हालत में तो नमाज नहीं पढ़ सकती ना? पढ़ सकती है, पढ़ सकती है हाँ हाँ। अगर ये है वो कि अगर ब्लड इस्तेहाजा जारी है इतना ना। बढ़ गया, इस्तेहाजा अगर इतना बढ़ गया है जो माजूर के दर्जे में चली जाए, तब एक काम माजूर जैसे होंगे। जी समझ जी रहे जी हैं? जी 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 जी। लेकिन इतना अगर नहीं है तो हर औरत को इस कदर थोड़ी ना जो है खून जारी होगा, बल्कि एमसी के भी जो पीरियड रहते हैं जरूरी नहीं कंटिन्यू जारी हो, रुक रुक के भी आएगा। जी जी जी। तो वही बात वही थोड़ा सा क्लियर करना था इम्तियाज भाई कि अभी जैसे अगर थोड़ा सा भी, क्योंकि अब वो जानती है कि भाई मेरे ये 10 दिन मुकम्मल हो गए, अब ये जो 11वां दिन चल रहा है ये इस्तेहाजे का है, हाँ, लेकिन अब उसमें भी वो ये कहती है कि भाई ये जो है अभी इस हालत में है और वो आ ही रहा है, तो फिर मैं कैसे मतलब नमाज पढ़ सकती? नहीं तो अगर कंटिन्यू आ रहा है तो वो माजूर जैसे कंडीशन पैदा होगी, और रुक रुक के आ रहा है तो गुस्ल कर ले वो, और 7 दिन की उसको आदत थी तो 7 दिन से जितना ज्यादा आया ये 3 दिन तक की नमाज की कज़ा वो अदा करेगी, और जो वक्ती नमाज आएगी उसको पढ़ेगी, वो उसको नहीं छोड़ेगी, जी क्योंकि अब वो हैज से निकल चुकी है। अब जो जारी है ये साबित हो गया है कि ये हैज नहीं है, ये इस्तेहाजा है, क्योंकि 10 दिन को क्रॉस जैसे किया हुक्म इस्तेहाजा की जानिब पलटेगा। इम्तियाज भाई, जी हेलो। हाँ जी, फरमाएं। जी, अब जैसे इस्तेहाजा के जो मामला थे, वो दिन अगर बढ़ जाए तो उसके हवाले से फरमाया कि कोई इस्तेहाजा है, उसकी जो आपने कंडीशन बताई। लेकिन कभी ऐसा हो कि आदत थी 7 दिनों वाली, किसी महीने में जो है वो 9 दिन हो गए, तो तो ये 9 दिन समझा हैज गया कि होगा। जी 9 दिन समझ गया कि वो है, लेकिन उसके हाँ, बाद वाले महीने में कंटिन्यू 2 दिन जो है वही 7 दिन रहे, तो फिर ये जो पिछले महीने में जो 2 दिन गुजरे थे उसका उसको इस्तेहाजा समझा अब जाएगा? ऐसा है कि कोई औरत ऐसी है कि हर महीने उसकी आदत जो है बदलते रहती है, हर महीने 2 महीने में, तो वो जी, मालूम करेगी। अच्छा। जी, गुजरे हुए महीने में जितना दिन आया था उतना दिन जो है इस महीने में हैज के मानेंगे, और उससे जो ज्यादा आएगा वो जो है वो हैज में नहीं शामिल होगा। अच्छा, एक मसला जो है इद्दत के हवाले से था जी, में जो औरत हो तो वो कौन कौन से कितने लोगों से या कैसे लोगों से मुलाकात कर सकती है? ये बात जैसे याद कई रखें, इद्दत वाली औरत हो या बगैर इद्दत वाली औरत हो, गैर महरम बातचीत दोनों के लिए नाजायज है। खाली इद्दत वाली के लिए ये रोका नहीं गया है। जो मुतल्लका नहीं है, बेवा नहीं है, वो भी गैर महरम से बात नहीं कर सकती। खाली इद्दत वाली के लिए थोड़ी ना ये हुक्म है, और जो मुतल्लका नहीं है, बेवा नहीं है, वो किसी से भी बात करेंगे मादल्ला, इसकी क्या इजाजत। तो अर्ज ये है कि इद्दत वाली औरत जो है वो अजनबी मर्दों से बातचीत नहीं करेगी। हाँ, कोई उज़्र शरई है, जैसे डॉक्टर है, अजनबी है, गैर महरम है, लेकिन
اپنے معاملات اس کو بتانا ہے، جب ہی علاج ہوگا تو اس کی اجازت ہے. اس کی طرح اور کوئی عذر شرعی ہے. اور وہ سنگھار نہیں کرے گی، خوبصورت بھڑکیلے رنگ کے کپڑے نہیں پہنے گی، سمپل پہنے گی. اور نہانا دھونا جو ہے وہ اس نیت سے نہائے گی کہ نہیں نہائیں گے تو میل کچیل ہوگا، پسینے کی بو آتی ہے اس لیے نہائے گی. اور سر وغیرہ میں تیل نہیں لگائیں گے تو کھجلی ہوگی، جوں وغیرہ پیدا ہو جائے گی، تو جوں وغیرہ کے سے بچنے کے لیے تیل لگائے گی، سنگار کے لیے نہیں لگائے گی. اب بال سنوارنا نہیں سنواریں گے تو لٹ پڑ جائے گی تو بھی الجھن ہوگی. تو بال وغیرہ سنوار سکتی وہ، لیکن جو کنگا ہوتا ہے اس کے 2 دندانے ہوتے ہیں، ایک باریک ایک موٹا. تو موٹے سے وہ اپنے بال کو جھاڑے گی، باریک دندانے سے نہیں جھاڑے گی، تاکہ سنگار کا، زینت کا کوئی کانسیپٹ وغیرہ نہ پایا جائے. سمجھ رہے ہیں؟ جی جی جی. امتیاز بھائی ایک اب اکثر سوال. ایسا ہوتا ہے کہ معاف کیجیے گا، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ طلاق ہونے کے بعد لڑکی اپنے ماں باپ کے آ جاتی ہے، وہ لڑکے کے یہاں رہے گی. یہ جو 3 حیض کی عدت ہے وہ لڑکے کے یہاں گزارنا کا حکم ہے. بیوہ کے لیے بھی یہی حکم ہے، مطلقہ کے لیے بھی یہی حکم ہے. لوگ کہتے ہیں ارے اب کیسے رہے گی؟ ارے بھائی اب کیسے رہے گی؟ سال سے رہی تھی تو چند مہینے اور رہنے میں کیا جاتا ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں بیوہ کے لیے صرف یہ ہے کہ عدت جو ہے وہ شوہر کے یہاں گزارے گی، نہیں، مطلقہ بھی اس کے یہاں گزارے گی. اور اس کا جو عدت کا وہ سب اس کے شوہر کے ذمہ ہوگا. ہاں کیا فرما رہے تھے؟ امتیاز بھائی پوچھنا یہ تھا کہ اس سے تھوڑا سا، اس ٹاپک سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے. کچھ لوگ جو ہے، بزرگ آپ بول رہے تھے خالد رضوی صاحب بھی ہاں وہ تشریف لائے. خالد رضوی صاحب آئے تھے، پتہ نہیں شاید وہ چلے گئے اچھا، یا پھر ان کا کنیکٹ نہیں ہوا، ایسا کچھ مسئلہ ہوا. ٹھیک ہے چلیے. ایک سوال یہ تھا کہ اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ اب جیسے حمل ٹھہر گیا لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ مطلب وہ گیپ کرنا چاہتے تھے لیکن ہو گیا، تو اب ایسی صورت میں کون وہ، اگر یہ شریعت اجازت دیتی ہے کہ تم اتنی مدت تک اگر جس کو گرانے کا نام دیں یا پھر گولی کھانے کا نام دیں کچھ، اگر کچھ عذر شرعی ہے تو شریعت مطہرہ نے اس کی اجازت دی ہے کہ آپ فرشتہ جو روح پھونکتا ہے وہ کچھ دیکھ لیجئے گا، 3 مہینے یا 3.5 مہینے کا ذکر ہے قرآن میں. اس سے پہلے جو ہے حمل ساکت کیا جا سکتا ہے. عذر شرعی جیسے ایک بچہ جو ہے چھوٹا ہے، دودھ پیتا ہے، وہ اب دوسرا بچہ پیدا ہو جائے گا تو اس کا دودھ متاثر ہو جائے گا، جی جی یہ عذر ہے. اسی طرح سے شرع مسلم میں اس پر اچھی گفتگو ہے کہ انہوں نے کچھ عذر شرعی بیان کیے ہیں کہ مرد کو، شوہر کو یا بیوی کو، دونوں میں سے کسی ایک کو کوئی مہلک مرض ہے، جیسے بلڈ کینسر ہے کسی کو، تو اب وہ اولاد میں منتقل ہوتا ہے. تو اب اگر بچہ پیدا ہوگا تو وہ بیچارہ اس کو جھیلے گا، اس لیے عمل گرایا جا سکتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ جی اسی جی طرح جی. سے بچے زیادہ ہو گئے، اب مزید جو ہے بچے پیدا ہوں گے تو زوجہ کا حسن جو ہے وہ پھیکا پڑ جائے، اور یہ ہوتا ہے، تو شوہر کا میلان اس کی جانب نہیں رہ جائے گا، وہ کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے گا، تو بھی شریعت مطہرہ اجازت دیتی ہے کہ شوہر کی اجازت سے وہ ساکت کر سکتے. لیکن وہ کسی صورت آپریشن نہیں کروا سکتا نا؟
نہیں، اب کوئی ایسا مہلک مرض وغیرہ ہے جیسے میں نے عرض کیا تو کرا سکتے ہیں. اچھا، ایسے مہلک امراض میں آپریشن کی اجازت ہے؟ ہاں، کیونکہ وہ جائے گا نہیں نا. وہ جیسے بلڈ کینسر ہے یا ماد اللہ ایڈس ہے، تو یہ بیماری جو ہے اکثر یہی ہے کہ وہ ہو جاتی ہے تو چلتے ہی رہتا ہے کنٹینیو علاج. تو اب بچہ پیدا ہوگا تو اس میں بھی یہ منتقل ہوگی، تو آپریشن کرا سکتے ہیں. کسی کا کوئی اور سوال ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ، یا کوئی اور دوسرا کوئی ذہن میں ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. کل کا ہی وہ سوال رہ گیا تھا کل کا. وہ میں نے جاننے کی کوشش کی تو ابھی تک اس کا وہ حل نہیں ہوا ہے. وہ ٹیشو پیپر والا نا، پیشاب وغیرہ لگ جائے، جی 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 وہ انشاءاللہ آئندہ کے لیے رکھتے ہیں. جی ایک ٹھیک ہے. صاحب نے پوچھا تھا کہ وہ فرض نماز پڑھ رہے تھے اور جماعت قائم ہوئی. میں نے کہا تھا اس پر تھوڑا گفتگو لمبی ہوگی، جی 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 سن لیں. ہاں بہتر. تو کسی نے 4 رکعت والی فرض نماز اکیلے شروع کی اور ابھی پہلی رکعت کا سجدہ نہ کرنے پایا تھا کہ وہیں جماعت شروع ہوئی، تو اپنی نماز توڑ کر جماعت میں شریک ہو جائے. پہلی رکعت کا سجدہ نہیں کیا تھا کہ وہیں جماعت شروع ہوئی، تو فرماتے ہیں اپنی نماز توڑ دے، سیدھی یعنی اسی کنڈیشن میں سلام پھیر دے اور جماعت میں شامل ہو جائے. یہ کون سی نماز کا حکم ہے؟ 4 رکعت والی نماز. اور فجر اور مغرب میں اگر پہلی رکعت کا سجدہ بھی کر لیا ہو تب بھی توڑ کر شریک جماعت ہو جائے. اور فجر اور مغرب میں حکم مختلف ہے کہ اگر پہلی رکعت کا فرماتے ہیں سجدہ بھی کر لیا ہے، جب بھی نماز توڑ دے اور جماعت میں شامل ہو جائے. تو کیا یہ جو نماز اس نے توڑی ہے تو وہ فرض کے بعد ادا کر سکتا ہے؟ نہیں، اس کو ادا کرنے کا حکم نہیں ہوگا. 4 رکعت والی نماز میں اگر پہلی رکعت کا سجدہ کر لیا تو نہ توڑے، بلکہ 1 رکعت اور پڑھ کر 2 پر قاعدہ کر کے سلام پھیر کے جماعت میں شامل. اگر 4 رکعت والی نماز میں پہلی رکعت کا سجدہ کر لیا ہے تو 1 رکعت اور پڑھ لیں، اب قاعدہ کر کے تحیات پڑھ کے سلام پھیر دے، وہ 2 نفل ہو جائے گی اور جماعت میں شامل ہو. اور اگر 4 رکعت والی نماز تھی اور 3 رکعتیں پوری پڑھ لی ہیں اور جماعت قائم ہوئی تو جماعت میں شامل نہیں ہو سکتا، اپنی ہی 4 پوری کرے اور بعد میں نفل کی نیت سے جماعت میں شامل ہو جائے، مگر عصر میں شامل نہیں ہو سکتا اس لیے کہ عصر کے بعد نفل جائز. 4 رکعت والی نماز تھی، تیسری میں آپ تھے تو فرماتے ہیں 3 رکعتیں پوری پڑھ لی تھی تو اب جو ہے جماعت میں شامل نہیں ہو سکتا، اب چوتھی پوری کر کے اب چاہے تو نفل کی نیت سے شریک ہو سکتا ہے، لیکن عصر میں نفل کی نیت سے بھی نہیں ہوگا کیونکہ کل بتایا تھا عصر کے بعد نفل جائز نہیں. تو امتیاز بھائی یہ سنت غیر موقدہ کا حکم ہے کہ سنت موقدہ کا حکم ہے؟ یہ تو فرض نماز کا حکم ہے. اچھا، اگر وہ فرض پڑھ رہا ہو اور فرض شروع ہو جائے، اور اگر فرض یہی نماز کا حکم. اور اگر وہ سنت پڑھ رہا ہو اور فرض شروع ہو جائے، سنت پڑھ رہا ہے اور فرض شروع ہو جائے تو وہ 2 رکعت پر سلام پھیر سکتا ہے، 2 رکعت پر سلام جی پھیر جی دے گا. جیسے ظہر میں آپ ہیں، 4 رکعت سنت موقدہ ہے، وہ آپ نے نماز شروع کر دی، گھڑی وغیرہ جی دیکھنے میں آپ کو کچھ مسٹیک ہو گئی. جی جی اب مسجد میں 4-5 گھڑیاں رہتی ہیں تو سب کا ٹائم بھی مختلف رہتا ہے، 1.5-2 منٹ کوئی سلو ہوگی کوئی فاسٹ ہوگی. تو جو مقامی لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ نیا آنے والا وہاں پر اس نے نماز شروع کر دی بہرحال، تو اب اقامت شروع ہوئی، وہ پہلی رکعت میں ہے تو اس سے چاہیے کہ 2 رکعت میں قاعدہ کر کے تحیات پڑھ کے سلام کرے.
اور جماعت میں شامل ہو جائے، 2 نفل ہو جائے گی۔ اب 4 فرض پڑھے گا وہ، پھر 2 سنت مؤکدہ پڑھے گا، نفل چاہتا ہے وہ پڑھے گا۔ اب 4 رکعت سنت مؤکدہ جو فرض سے پہلے کی ہے وہ پڑھے گا، لیکن بنیت قضا پڑھے گا، بنیت ادا نہیں پڑھے گا، بنیت قضا پڑھے گا وہ۔ وجہ یہ کہ اس کا وقت 4 فرض سے پہلے تھا، اس جی کا بھائی وقت 4 فرض سے پہلے تھا۔ جب اس نے فرض پڑھ لیا ہے تو اس کے حق میں سنت کا وقت باقی نہیں، لیکن چونکہ وقت ظہر باقی ہے اس لیے پڑھے گا، لیکن بنیت قضا پڑھے گا تو نماز ہو جائے گی، ایسا نہیں کہ نہیں ہوگی، لیکن صحیح طریقہ یہ ہے کہ بنیت قضا پڑھا جائے۔ اور یہ عرض کر دوں، یہ مسئلے سے بھی بہت کم لوگ واقف ہیں۔ جی وہی جی مسئلہ مشہور ہے کہ سنت کی قضا نہیں، بعض سنتوں کی قضا ہے، جیسے آج کی کسی نے فجر گوا دی ہے تو زوال سے پہلے پہلے جب بھی پڑھے گا تو 2 سنت مؤکدہ پہلے بنیت قضا پڑھے گا، پھر 2 فرض بنیت قضا پڑھے گا۔ ہاں زوال ہو گیا تو اب وقت مکروہ ختم ہونے کے بعد صرف 2 فرض پہ اکتفا کرنا پڑے گا۔ اکثر لوگ جو ماد اللہ نماز فجر قضا کر دیتے ہیں وہ دوسرا جرم یہ کرتے ہیں کہ وہ ظہر میں آتے ہیں تو قضا پڑھتے ہیں، اب پھر 2 فرض ہی پڑھ سکیں گے، وہ سنت نہیں پڑھ سکتے۔ اول تو ماد اللہ نماز قضا نہ ہو گئی تو توبہ کریں اور زوال پہلے پہلے اس کو آئیں تاکہ سنت بھی آپ جو ہے بنیت قضا پڑھ سکیں۔ اور کچھ؟ اور یہ جو میں نے فرض نماز توڑنے کے جو مسائل ابھی بیان کیے ہیں، یہ اس وقت ہے کہ وہ جماعت مسجد میں ہی قائم ہو۔ جی اگر گھر میں کوئی جماعت کر رہا ہے، آفس میں کر رہا ہے اور آپ کو آواز ہوئی تو آپ کو توڑنے کا حکم نہیں ہے، اچھا اچھا آپ اپنی نماز کنٹینیو کریں، یہ مسجد کے لیے ہو۔ ہمارے پاس 2 منٹ ہے، اگر کسی کو کوئی سوال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ یہ جی پہلے والے جو مسائل آپ بیان کر رہے تھے اسی کے ریلیٹڈ سوال ہے۔ آپ نے جو اس کی عمر بتائی 9 سال سے 15 سال بچی کی، تو اگر اس دوران بچی کو اگر ویسے پیریڈ شروع ہوتے ہیں اور پیٹ میں کافی درد ہو تو اس کے متعلق اگر کچھ علاج وغیرہ اس میں موجود ہے کتابوں میں اس وقت میں تو اس پہ بھی روشنی ڈال دیں۔ السلام علیکم۔ درد وغیرہ ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ کوئی علاج میرے علم میں تو نہیں ہے، رہا اطباء بتائیں گے، ڈاکٹرز بتائیں گے، ان سے آپ مشورہ کیجیے۔ تو میں سمجھتا ہوں امتیاز بھائی آج کی نشست کے لیے یہ الحمدللہ ہمارے لیے کافی ہے، تو آئندہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کرتا ہوں احباب کو استحاضہ جو ہے وہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ جی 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 الحمدللہ۔ تو امتیاز بھائی وقت بالکل 1 منٹ باقی ہے، تو دعا اب جہاں آپ تک ہی فرما دیں، سید نہیں مودی نہیں صاحب کا ذہن سنائی دے رہا ہے، سید صاحب کر دیں۔ آپ ہیں، آپ دعا کر دیں، اور آپ ہی ویڈیو پر ہیں، باقی تو آپ لوگ سب ہمارے ویڈیو آف ہیں، تو آپ ہی دعا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہم ربنا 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 آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین، یا خدا قدیر و جبار، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما۔ میرے مولا ہم سب کو علم نافع عطا فرما، عمل میں اخلاص عطا فرما،
दुनिया और आखिरत में जिल्लत और रुसवाई से महफूज फरमा, तेरी आमीन रजा वाली जिंदगी अता फरमा, तेरी आमीन नाराजगी से महफूज फरमा। मेरे मौला तमाम आज़ाए जिस्मानी के साथ नेकी करने वाला बना दे, तमाम आज़ाए जिस्मानी के साथ तुझसे डरने की तौफीक अता फरमा, तेरे खौफ से रोने वाली आंखें अता फरमा, तेरे खौफ से धड़कने वाला दिल अता फरमा, वो आंखें जिसमें जलवे मुस्तफ़ा हो, वो दिल जो तेरे महबूब अली सलाम की मोहब्बत का मदीना हो। कुछ ऐसा कर दे मेरे किरदिगार आंखों में, हमेशा नक्श रहे रुए यार आंखों में। पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों पर फजल फरमा, कोरोना वायरस से हमें रिहाई नसीब फरमा। मेरे मौला कुदरत वाले रब, तुझे तेरी कुदरत का वास्ता, तेरे महबूब अली सलाम के रहमतुल लिल आलमीन होने का वास्ता, मौला तेरे गजब पर तेरी रहमत गालिब है, हम पे रहम की नजर फरमा दे, करम की नजर फरमा दे, इस कोरोना वायरस को अपने फजल से दूर फरमा दे, हमारी आमीन आबादी को, हमारे शहर को, हमारे मुल्क को, आलम इस्लाम के मुसलमानों को इससे निजात अता फरमा। आमीन मौला लॉकडाउन से निजात अता फरमा, जो आमीन मोहताज हो चुके अपने फजल से उन्हें गनी कर दे, सबके आमीन रिज़्क़ हलाल में गैब से मदद फरमा, उस्अतें अता फरमा, कुशादगी अता फरमा। मौला जो इसमें मुब्तला है उन्हें शिफाए कामला आजला नसीब फरमा, जो आमीन आमीन मुसलमान इसमें हलाक हुए मौला उन्हें दर्जे शहादत अता फरमा। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा आमीन हय्यिना अलल इस्लाम, अल्लाहुम्मा तवफ़्फ़ना अलल ईमान, आमीन अल्लाहुम्मा तवफ़्फ़ना फिल मदीनतिल मुनव्वरा, अल्लाहुम्मा आमीन यस्सिर अलैना ज़ियारत हरमिका व हरमी आमीन रसूलिका मिन क़ब्लि आमीन अन तुमीतना, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल आमीन मौतना बिबलदि रसूलिक या अरहमर अल्लाहुम्मा आमीन राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिरहमतिका या अरहमर इम्तियाज भाई, हमारे सैयद शाहजेब भाई के मामू का आज विसाल हो इंतकाल हुआ है, तो उनकी मगफिरत के लिए दुआ फरमा। अल्लाह मगफिरत फरमाए, उन्हें करवट करवट जन्नतें अता फरमाए, अल्लाह फजल की नजर फरमाए। इम्तियाज भाई, आइंदा के लिए अगर कोई टॉपिक अगर आप अनाउंस कर दें तो उससे मुतालिक अगर हम इंशाल्लाह कहीं किताबों में पढ़ भी लें और फिर कहीं कुछ उलझन हो या दुश्वारी हो तो इंशाल्लाह वो नशिस्त में हम आपसे सवाल कर सकते। कोई टॉपिक तो मेरे ख्याल में नहीं है। तो तहारत आप जल्दी बता दें तो क्या कैसा कि मैं मैसेज में फॉरवर्ड कर दूं तो हम लोग उसको पढ़ भी लेंगे इंशाल्लाह। मैं तो इंशाल्लाह उससे फजर में आपको जी मैसेज कर देता हूँ। जी इंशाल्लाह। तो अभी तो आइंदा हफ्ते ही इंशाल्लाह हमारी और आपकी मुलाकात होनी है। हाँ जी, जब तक तो हो ये जाए। 2 दिन है, हाँ ये 2 दिन हमारी नशिस्त रही। तो मैं जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि ये 2 दिन हमारी नशिस्त चलती है, थर्सडे को और फ्राइडे को 9:30 से 10:30 बजे तक। आपसे गुजारिश है कि जब भी आपको ये लिंक मिले आप जो है ज़रूर इस लिंक के ज़रिए जुड़ें और अपनी दीनी मालूमात में ज़्यादा से ज़्यादा इजाफा करें। और सनीचर को मरकज़ इस्माइल हबीब मस्जिद से हमारे SDI चैनल से हमारा मरकज़ी इज्तिमा नशर होता है, तो आपसे गुजारिश है कि सनीचर को आप SDI चैनल पर ज़रूर आएँ और वहाँ पर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी का खिताब ज़रूर भी सुनें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम जज़ाकल्लाह इम्तियाज़ भाई, अल्लाह आपको जज़ाए खैर। बारक।